360, मैं हूँ एनी अली खान और मेरे साथ रजा नकवी है जो इस वक्त वाशिंगटन डीसी से आपसे मिलेंगे। हम लेकर आए हैं इस हफ्ते आपके लिए एक स्पेशल ग्रीन एपिसोड और इस एपिसोड में हम बात करेंगे कि क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग के लिहाज से क्या डिस्कशंस हो रहे हैं, इसको कॉम्बैट करने के लिए क्या डेवलपमेंट्स हो रही हैं न्यूयॉर्क में भी, डीसी में भी और पूरी दुनिया में। हमारे सबसे पहली स्टोरी से पहले आई थिंक आई शुड मेंशन कि मैं इस वक्त न्यूयॉर्क के हाईलाइन पार्क में हूँ और ये पार्क 2009 में खुला था। ये न्यूयॉर्क सेंट्रल रेलवे हुआ करता था और उसके बाद उसको हाईलाइन पार्क बना दिया गया। बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है, बहुत सारी बिल्डिंग्स के बीचों बीच एक हाई राइज रेलवे लाइन को उन्होंने पार्क की शक्ल दे दी और उसकी वजह से यहाँ की प्रॉपर्टी की वैल्यू भी काफ़ी ऊपर चली गई है। हाँ जी, तो पहले पैकेज की बारी आ गई। पहले पैकेज के लिए मैं एक बहुत ही ज़बरदस्त खातून से आपकी मुलाकात करवाने वाली हूँ जो वाशिंगटन डीसी में होती हैं और जिन्होंने क्लाइमेट चेंज को अपने हाथों में ले लिया है और उन्होंने अपने घर पर सोलर पैनल्स लगा दिए और ना सिर्फ अपने घर पे बल्कि उन्होंने अपनी कम्युनिटी और अपने मोहल्ले वालों को भी कन्विंस कर लिया है कि वो सोलर एनर्जी का इस्तेमाल करें। चल के देखते हैं वाशिंगटन डीसी में इनका घर और इनका नेबरहुड कैसा लग रहा है। Is experiencing faster melting. If this were to go, sea level worldwide would go up 20 feet. We have to act together to solve this global crisis. Our ability to live is what is at stake. I personally was first motivated by the climate change issues. میں ذاتی طور پر موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات کی طرف تب متوجہ ہوئی جب میرا بیٹا انکنوینینٹ ٹروتھ نامی فلم دیکھ کر گھر آیا جو دنیا بھر میں ہونے والی موسمیاتی تبدیلیوں کے بارے میں تھی۔ تو اس نے مجھ سے سوال کرنے شروع کیے کہ ہم اس بارے میں کیا کر رہے ہیں۔ What are we doing about it? The Mount Pleasant Solar Cooperative علاقے کی رہائشیوں کا ایک گروپ ہے جو دوبارہ قابل استعمال توانائی کے استعمال کے فروغ کے لیے کام کر رہا ہے اور نہ صرف اپنے گھروں میں بلکہ کمیونٹی کے استعمال کی دوسری عمارتوں اور اداروں میں اس کا استعمال عام کرنے کے لیے بھی کوشش کر رہا ہے۔ ہم نے اس کوآپریٹو کا آغاز سن 2006 میں کیا تھا۔ میں اکثر لوگوں کو بتاتی کہ شروع میں کس طرح ہم نے خود سے سولر انرجی کو استعمال میں لانے کی کوششیں کی۔ ہمیں معلوم ہوا کہ یہ بہت مہنگی پڑتی ہے اور اسے سمجھنا بھی ذرا مشکل تھا، تو ہم بچوں کو بتاتے تھے کہ اگر ہمیں اس سے استعمال کرنا ہے تو ہمیں پورے محلے کو شمسی توانائی پر ڈالنا ہوگا، کیونکہ صرف ایک گھر کے لیے اس کے آلات لگانا بہت مہنگا ہوگا۔ My son Walter and his friend Diego went out with flyers that said, "Do you want to join the Mount Pleasant Solar Cooperative?" تو سب سے پہلا قدم یہ تھا کہ میرے بیٹے اور اس کے دوستوں نے علاقے میں پیمفلٹس تقسیم کیے جس میں لوگوں سے پوچھا گیا کہ کیا وہ کمیونٹی کی سطح پر کوآپریٹو میں شامل ہونا چاہیں گے۔ دو ہفتوں کے بعد ہمارے پاس 50 ممبرز تھے، مگر ہمیں کچھ اندازہ نہیں تھا کہ اب آگے کیا کرنا ہے۔ تب سے ہم نے کافی کام کیا ہے، مگر بنیادی طور پر سن 2008 میں واشنگٹن ڈی سی نے ایک ایسا قانون بنایا جس میں سولر انرجی کے فروغ کے لیے کئی رعایتیں دی گئیں۔ And then 2 years ago the co-ops came together under the umbrella of سن 2009 میں ہم نے 45 گھروں میں سولر پینلز نصب کر دیے تھے۔ اس کے بعد ہم نے شہر میں دوسری کمیونٹیز کو کوآپریٹوز بنانے میں مدد شروع کر دی اور دو سال پہلے مختلف کوآپریٹو تنظیمیں ڈی سی سولر یونائیٹڈ نیبرہڈز کی شکل میں اکٹھے ہوئے، جس کی وجہ سے ہم ڈی سی کی انتظامیہ کے ساتھ رینیوبل انرجی کے حوالے سے زیادہ مؤثر طریقے سے بات چیت کر سکتے ہیں۔ ہم کمیونٹی سولر لیجسلیشن نامی ایک قانون پر کام کر رہے ہیں۔ اس قانون کی وجہ سے لوگ اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ شہر میں کہیں بھی سولر انرجی پیدا کر کے توانائی فراہم کرنے والی کمپنیز کو فروخت کر سکیں۔ سولر پاور از گریٹ فار ا لاٹ آف ریزنز۔ اٹ از کلین، اٹس ڈیوربل، اینڈ ونس یو پیڈ آف دی سسٹم اٹ ریئلی ہیلپس یو سیو منی۔ سولر انرجی کئی وجوہات کی وجہ سے بہتر ہے، کیونکہ یہ صاف ہے اور جب آلات کی قیمت پوری ہو جائے تو پھر آپ کافی پیسے بچا سکتے ہیں۔ میری چھت پر جو پینلز ہیں وہ درمیانے درجے کے ہیں، مگر میرے گھر کے لیے ایک تہائی بجلی پیدا کرتے ہیں جس سے میرا ماہانہ بجلی کا خرچ بہت کم ہو گیا ہے۔ Well, first of all, on the installation, it's pretty much one of the easiest things that you'll ever deal with if you own a house.
It has no moving parts. There's no complicated. इसमें सबसे आसान काम पैनल्स नसब करना है. एक दफा आप इन्हें छत पर लगा लें तो ये 25 से 30 साल तक काम करते हैं और इनके तैयार करने वाली कंपनीज इन पर वारंटी भी देती हैं. इनकी लागत के हवाले से मैं ये कहूंगी कि इसका इन्हिसार इस बात पर होता है कि आप कहाँ रिहायश पजीर हैं, वहाँ पर सरकारी तौर पर क्या रियायतें मुहैया हैं, टैक्सेस में छूट मुयसर है या नहीं, और ये कि आप इन आलात को खरीदते कैसे हैं. हमें यहाँ पर इसलिए फायदा हुआ कि हम तमाम महल्लेदारों ने मिलकर एक ग्रुप की शक्ल में आलात खरीदे, जिसकी वजह से इनकी कीमत काफी कम हुई. Was I was talking to a friend who works on the UN document that comes out every couple of years that मैं अपने एक दोस्त से बात कर रही थी तो मुझे मालूम हुआ कि यूनाइटेड नेशंस के आदाद और शुमार से जाहिर होता है कि आने वाले सालों में मौसमियाती तब्दीलियां और कुदरती आफात में मजीद शिद्दत आएगी. तो मैंने सोचा कि हमें संजीदगी से इन मसलों के हल के लिए कुछ करना होगा, न कि सिर्फ जबानी जमा कर. ब्रेक के बाद मिलेंगे अर्बन बी कीपर जेम्स फिशर से. गाइज, मैं इस वक्त वॉशिंगटन डीसी में हूँ और बहुत एक खास जगह पे हूँ. आई एम एट द पीएनसी बैंक बिल्डिंग. ये एक बहुत खास बिल्डिंग है यहाँ डीसी की. क्यों? वो ये इसलिए कि ये इको फ्रेंडली बिल्डिंग है. इसका क्या मतलब है इको फ्रेंडली होना, और ये इसको ये डेजिग्नेशन क्यों दिया गया है? हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं लिंजी ऑफ द पीएनसी बैंक, और वो बताएंगी कि ये बिल्डिंग इको फ्रेंडली क्यों है और उसमें क्या इनोवेशंस हैं जो इको फ्रेंडली हैं. लिंजी, हाउ आर यू डूइंग? गुड, हाउ आर यू? आई एम डूइंग ग्रेट. लिंजी, टेल अस, व्हाट इज इट अबाउट दिस ऑसम बिल्डिंग दैट वी आर हियर ऑन टुडे दैट मेक्स इट सो इको फ्रेंडली? One of the best features that you'll notice. इस इमारत की सबसे अहम खसूसियात में से एक इसका 15,000 मुरब्बा फुट पर मुश्तमिल रूफ गार्डन है. छत पर यह बाग न सिर्फ कीड़े मकौड़ों के लिए एक ठिकाना मुहैया करता है, बल्कि गर्मी और सर्दी की शिद्दत पर कंट्रोल रखने में भी मदद देता है. Oh, that's very cool. So this garden not only looks great in the summer, I'm guessing it's a little bit dried out right now, but it also provides insulation for the building itself. Absolutely, and it does. ये इमारत के लिए एक नॉन कंडक्टर का काम करता है. हम इसे पानी देने के लिए बारिश और दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाया हुआ पानी ही इस्तेमाल करते हैं. Tell us what else is about the building itself, the structure that makes it so eco-friendly. Well, the building itself from top to bottom is completely sustainable. ये पूरी इमारत ऊपर से नीचे तक माहौलियाती एतबार से बहुत मजबूत है. जब हमने इसे डिजाइन किया था तो हम चाहते थे कि इस पर माहौलियाती असरात कम से कम हों. तो आप देख सकते हैं कि लॉबी में 3 मंजिला क्लाइमेट वॉल है. एक कूलिंग टावर से पानी मुसलसल गुजर रहा होता है, जिससे इमारत में नमी को कंट्रोल किया जा सकता है. एनर्जी इन देयर लॉबीज, वी आर यूजिंग एट लीस्ट 25-35% लेस. ओके, सो दिस क्लाइमेट वॉल नॉट ओनली लुक्स ग्रेट, आई मीन इट्स लाइक द फर्स्ट मोस्ट स्ट्राइकिंग थिंग व्हेन यू वॉक इन एंड यू सी दिस थिंग, बट इट्स आल्सो हेल्पफुल विद द बिल्डिंग इंसुलेशन एंड एक्चुअली गेटिंग द बिल्डिंग टू बी मोर इको फ्रेंडली. व्हाट एल्स अबाउट दिस बिल्डिंग? टेल अस, व्हाट एल्स अबाउट दिस बिल्डिंग इज एन इनोवेशन दैट्स इको फ्रेंडली? वी ऑल्सो have an indoor green wall in our lobby and इमारत के अंदर भी एक बाग है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड को कम करने में मदद मिलती है और ऑक्सीजन भी पैदा होती है. free oxygen for us to breathe. That's awesome. And I hear you guys also have a place to plug in your electrical cars. We do. We have an electrical vehicle charging station in our garage. हमारे यहाँ बिजली से चलने वाली गाड़ियों को चार्ज करने के लिए गैराज में चार्जर्स की सहूलत भी मौजूद है. Keeping that in mind. Fantastic. It's so great to see a building, an entire building and you know, a bank actually, using these green innovations in the actual infrastructure of the place itself. That's really encouraging to see. Lindsay, thanks so much. You're welcome. Guys, हमने पता किया PNC बिल्डिंग के बारे में, कितनी इसमें innovations की गई हैं green technology के हवाले से. इस वक्त हम चलते हैं back to New York, जहाँ Annie एक बहुत अजीब से शख्स से मिली हैं. वो एक ऐसे शख्स से मिली हैं who owns a bee farm. बी फार्म क्या है और एक्चुअली क्लाइमेट चेंज बीज पर क्या असर कर रही है? We'll find out in this package from Annie. मेरे साथ इस वक्त जेम्स फिशर हैं. ये 20 साल से शहद की मक्खियाँ पाल रहे हैं यहाँ न्यूयॉर्क में, और इस वक्त यहाँ हमें लेकर आए हुए हैं मिड टाउन के एक होटल में, और इसकी छत पर यहाँ पर उन्होंने शहद की मक्खियाँ पाली हैं. Hello and welcome to our show Z360. Mr. Fisher, I am so fascinated by bees, and you've spent 20 years with them. Tell us a little bit about the process of, you know, what is it like being in such close proximity to bees? Well, bees are really a very calm and quiet way of living.
It's certainly a humble way of living. Bees are very little understood. Usually they're associated with aggression. Everybody's afraid of bees, and we were certainly growing up. Where did this misconception come from? Okay, all of these animals, they are purely defensive. لیکن عمومی طور پر ان کے طور طریقے دفاعی ہوتے ہیں. اگر آپ انہیں تنگ نہ کریں, ان کے چھتے کو نہ چھیڑیں, تو یہ آپ کو کبھی کچھ نہیں کہیں گی. یہاں شہر میں ایک ایسا درخت ہے جس پر شہد کی مکھیوں نے چھتہ بنا رکھا ہے جو زیادہ بلندی پر نہیں ہے. لوگ روزانہ اس کے نیچے سے گزرتے ہیں مگر مکھیاں انہیں کچھ نہیں کہتی. لوگ شہد کی مکھی یا بھورے کو دیکھتے ہی سوچتے ہیں کہ اس کو مار دینا چاہیے, مگر آپ انہیں ختم نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی تعداد ان گنت ہے. Lots of them. But also, you know, yes, they produce honey, but they do a lot more, right? They pollinate. They're so essential. آج کے دور میں شہد کی مکھیاں پالنے والا شہد کے علاوہ زر گل پیدا کرنے کے لیے کسانوں سے زیادہ پیسے وصول کرتا ہے. Is climate change affecting the livelihood of bees or also the way the flora is spread out in areas and spaces? Is that affecting things? Bees aren't going to be. موسمیاتی تبدیلیوں کا شہد کی مکھیوں پر اس طرح اثر نہیں ہوگا جیسے انسانوں پر ہوا ہے. انسانوں نے اپنے کاموں کی وجہ سے زمین پر رہنا مشکل بنا دیا ہے, مگر مکھیوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. کینیڈا سے لے کر خط استوا تک شہد کی مکھیاں موسمی حالات کے مطابق اپنے آپ کو ڈھال رہی ہیں, لیکن ان کی ہلاکتوں کا سبب کیمیائی کھادیں اور کیڑے مار دوائیں ہیں. جو لوگ ان دواؤں کے خلاف احتجاج کرتے ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی وجہ سے شہد کی مکھیوں کی نسلیں تباہ ہونے کا خطرہ ہے. کچھ لوگ موبائل فون کے ٹاورز کے خلاف ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان سے نکلنے والی ریڈیائی لہریں شہد کی مکھیوں میں کمی کا سبب بن رہی ہیں. بہرحال ہر کوئی اپنی اپنی سمجھ کے مطابق شہد کی مکھیوں کی ہلاکتوں کے لیے کسی نہ کسی چیز کو ذمہ دار ٹھہراتا ہے, مگر حقیقت یہ ہے کہ سائنسی تحقیق کے مطابق ان میں کمی کی وجہ دنیا کے کسی خطے میں حشرات میں پھیلنے والی بیماری ہے جو کارگو کنٹینرز کے ذریعے مختلف حصوں میں پھیل جاتی ہے. جم, when did you start wanting to hang out with bees? How did that happen? It was a lark. I was leaving my employment to retire. وہ اتفاق سے ہوا. میں جلد ریٹائر ہونے جا رہا تھا اور لوگ مجھ سے پوچھتے تھے کہ ریٹائر ہو کر میں کیا کروں گا. اب میں مذاق میں ان سے کہتا تھا کہ میں وہ کروں گا جو شرلاک ہومز نے کیا. اتفاق سے میری ریٹائرمنٹ پارٹی پر میرے دوستوں نے مجھے شہد کی مکھیوں کا ایک چھتہ پیش کیا. بس پھر کیا تھا, مجھے شہد کی مکھیاں پالنے کا چسکا پڑ گیا. ایک چھتہ ہوا, پھر مکھیاں زیادہ ہو گئیں, پھر ایک اور چھتہ بنا, پھر ایک اور بنا, اور اس طرح یہ سلسلہ بڑھتا گیا. What a treat it is to share in your love affair with the bees. I have newfound respect and thank you so much. Thank you. Break ke baad Aamir Iftikhar se janenge Pakistan mein renewable energy ke bare mein. گائز, امریکہ میں رینیوبل انرجی کے شعبے کے بارے میں ہم نے آپ کو بہت کچھ بتایا ہے, لیکن آپ سوچے ہوں گے کہ پاکستان میں اس شعبے میں کیا ہو رہا ہے. وی ٹاک ٹو اے جینٹل مین ان نیو یارک ہو نوز ایوری تھنگ اباؤٹ رینیوبل انرجی ان پاکستان. آئیے ملتے ہیں. گائز, ہم اس وقت موجود ہیں عامر افتخار صاحب کے ساتھ, جو ہمیں بتائیں گے کہ پاکستان میں رینیوبل انرجی کے سین میں کیا ہو رہا ہے. عامر صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائنگ اس, اپریشیٹ یور ٹائم. عامر صاحب, یہ بتائیں کہ پاکستان میں اس وقت کیا پراسپیکٹس ہیں رینیوبل انرجی کے گروتھ میں. رینیوبل انرجی کے بارے میں بہت سنتے ہیں لیکن پاکستان میں کم سنا جاتا ہے. اچھا, بیسکلی دیکھا جائے تو اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ہر چیز سے نوازا ہوا ہے. مینس یو نو نیچرل ریسورسز, اب اگر آپ تھوڑا سا دیکھ لیں تو یو نو کہ جتنی چیزیں, ہوا, پانی, سورج کی روشنی, یہ سب, ان سب میں انرجی ہے. ٹھیک ہے, ناؤ واٹ یو نیڈ از کہ تھوڑا سا آپ کو ویژن چاہیے کہ یار ان کو ہم یوٹیلائز کس طرح کر سکتے ہیں. بالکل. اب ہماری بدقسمت یہ ہے کہ کوئی ٹیکنالوجی جب دنیا میں آتی ہے تو ہمارے ملک میں اس وقت آتی ہے جب دنیا میں وہ اپسلیٹ ہونے کے نزدیک ہوتی ہے. فار ایگزامپل, آپ سولر انرجی لے رہے ہیں, سولر پینل لے رہے ہیں, ابھی تک ہمارے ملک میں ابھی تک سولر پینل کی اویئرنیس ہے. میں یہ نہیں کہوں گا مینس وی آر ٹوٹلی اگنورینٹ, لیکن بہت کم, اس لیول پہ نہیں ہے جس لیول پہ دنیا کام کر رہی ہے. پرابلم یہ ہے کہ ہمارا ابھی بھی کانسیپٹ وہی ہے کہ ہم سولر پینلز یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے, سولر پینلز میں ٹھیک ہے, نو ڈاؤٹ, نئی چیز تھی, بہت اچھی چیز ہے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ بہت ایکسپینسو ہے. دنیا اب کنسنٹریٹڈ سولر انرجی پہ آ گئی جس میں پینلز نہیں یوز ہوتے بلکہ آپ مررز یوز کرتے ہو. اچھا, جیسے آپ شیشہ یوز کرتے ہو. اچھا,
اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ اب سورج کی روشنی کو ایک پوائنٹ پر ریفلیکٹ کرتے ہو اس شیشے کی مدد سے, ٹھیک ہے, اور اس پوائنٹ کے اوپر آپ جتنی مرضی ہیٹ پروڈیوس کر سکتے ہو, آؤٹ سے لائک 2000 فارنہائٹ تک اب لے کے جا سکتے ہو. اب اس ہیٹ سے, ہیٹ از اے ویری اسٹرانگ انرجی, اب اس سے آپ اسٹیم پروڈیوس کر کے جنریٹرز رن کر سکتے ہو 24/7. چھوٹے ایریے کے اندر چھوٹے چھوٹے آپ ان فلو ڈیمس بناتے ہو, اس پہ آپ انرجی پروڈیوس کر سکتے ہو. پانی ہمارے پاس بے تحاشا ہے, دنیا کا سب سے بہترین ہمارے پاس آپ کہہ سکتے ہو کینال سسٹم ہے, ٹھیک ہے, ریگستان ہمارے پاس. تو آپ کہہ رہے ہیں ان بڑے بڑے ڈیم پروجیکٹس کے علاوہ آپ چھوٹے اسکیل پہ ہائیڈرو پاور استعمال کر سکتے ہیں. گلوبل ویدر شفٹ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو بھی ہے, نیو یارک کے اندر بھی آپ نے دیکھ لیا کہ کبھی یہاں پہ ہیریکنس فلڈس اسٹارمز نہیں آئے تھے لاسٹ ایئر. سینڈی کے بارے میں اتنا یہی بڑا ایشو بنا کہ گلوبل وارمنگ اب از بیکمنگ اے ہیوج پولیٹیکل ایشو. یہاں آپ ایک چیز کے اوپر کیوں ڈیپینڈ کر رہے ہو, آپ کے پاس ورسٹیلٹی کیوں نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دی ہیں, سب ان کو یوٹیلائز کرو ان کو. اب یہاں پہ سمپل یہی ہوتا ہے کہ یہاں پہ لوگ اس لیے کرتے ہیں کہ ریسرچ ہوتی ہے کہ یار اگر اس کام کو میں اس طرح کروں گا اس سے کیا فائدہ ہوگا. آف کورس اس میں آپ فیل بھی ہوتے ہو, اس میں آپ یعنی کہ سکسیزفل بھی ہوتے ہو, لیکن اٹ آل ڈیپینڈس کہ آپ ریسرچ کرتے ہیں ان چیزوں کو. یہ بتائیں کہ ہاؤ اباؤٹ ٹائم از اٹ, مطلب کہ پاکستان میں یہ جو کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ کا جو مسئلہ ہے, پاکستان کو یہ کس حد تک ہٹ کر رہا ہے؟ سر ہر لحاظ سے ہٹ کرے گا آپ کو. پاکستان کو دیکھا جائے, آپ کا پاور سیکٹر آؤٹ سائڈ کمپلیٹلی ڈسٹروائڈ, ٹھیک ہے, اس وجہ سے اب لازمی بتائیے آپ کی ایک الیکٹریسٹی آپ کا کور ایشو ہے, جس کی وجہ سے آپ کا انٹرنیشنل بزنس مین گلوبل انویسٹر کبھی پاکستان میں انویسٹ نہیں کرے گا, کیونکہ انویسٹر اسی وقت ہی کرے گا جب اس کو منافع نظر آئے گا. جب اس کی پروڈکشن نہیں ہوگی وہ پاگل تو نہیں ہے کہ وہ اپنا بزنس وہاں پہ شفٹ کرے گا. آپ نے کچھ مینشن کیے تھے الٹرنیٹیو انرجی سورسز جو پاکستان میں آپ کے خیال میں استعمال کیے جاتے ہیں, ان کے بارے میں تھوڑا بتائیں. بیسکلی یہ ہمیں دونوں اینڈس پہ کرنا ہوگا, ٹھیک ہے, ایک کنزیومر اینڈ پہ بھی اور پروڈکشن اینڈ پہ بھی, ٹھیک ہے. پروڈکشن اینڈ پہ تو ہم جو کر سکتے ہیں کہ سولر انرجی وغیرہ, جیو تھرمل انرجی ہو گئی, کیونکہ پھر میں نے آپ سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی نعمتیں دی ہوئی ہیں کہ اب زمین کی گرمی کو یہاں پہ اب نیو یارک کے اندر بھی ہمارے یو ایس کے دوسری اسٹیٹ میں بھی لوگ اور زمین کی جو حرارت ہے اس کو یوز کر اپنے گھروں کو ٹھنڈا اور گرم کرنے کے لیے, اور ہماری میجر کنزمپشن اب ریزیڈینشیل پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں جو لوگ گھروں میں رہتے ہیں ایئر کنڈیشننگ وغیرہ یہ ہے, یہاں پہ تقریباً کچھ لوگ اب ٹرینڈ شروع ہو چکا ہے یہاں پہ کہ لوگ اس کو فلیٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. کنزیومر اینڈ پہ تو ہم یہ کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم یہ نہیں کر سکتے کہ گورنمنٹ لیول کے اوپر ہم اربوں روپیہ اس پہ لگا کے ڈیمز بنا لیں جو بھی مرضی کرنا چاہ رہے ہیں, اور آج ہم اگر 100,000 یا 50,000 میگا واٹ بھی جنریٹ کر لیتے ہیں 10 سال بعد یہ بھی ہمیں کم پڑے گی اگر ہم اسی مقدار پہ استعمال کرتے جا رہے تو ہمیں ایٹ لیسٹ ایز اے نیشن کنزیومر اینڈ پہ بھی ہمیں یہ احتیاط کرنی پڑے گی, یا ہمیں خیال کرنا پڑے گا یار ایسے طریقے یا ایسے ہمارے جو گھر بنتے ہیں ان کو انرجی ایفیشینٹ بنایا جائے. گورنمنٹ کو اس قسم کے کوڈ سیٹ کرنے پڑیں گے, اس قسم کے قانون بنانے پڑیں گے کہ اگر آپ گھر بناتے ہیں ان کو انرجی ایفیشینٹ ہو. یہ چھوٹی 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 چیزیں کر کر کے آپ دونوں طرف سے آپ اس کو سیو کر سکتے ہیں. آپ نے ایک بہت انٹرسٹنگ سے آپ کو ہم وہ ایک کلپ بھی دکھائیں گے, آپ نے ایک بہت انٹرسٹنگ ڈبا بھی دکھایا تھا دس اسمال, اور بہت بڑی بڑی کمپنیز اس کو یوز کریں ٹو جنریٹ. ویری رائٹ, اٹس جسٹ لائک چار انچ بائی چار انچ کا ایک باکس ہے, اٹس لائک باکس تو نہیں میں کہوں گا, بیسکلی وہ انرجی سیلس ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ باکس تقریباً آپ کا بنتا ہے اسٹیک آف انرجی سیل, اس کو اگر کمبائن کرتے ہیں تقریباً 4 inch by 4 inch کا باکس بنتا ہے, جو کہ ایٹ لیسٹ جو کہ انوینٹر ہے اس کا یہ کلیم ہے جو کہ کافی حد تک درست بھی ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ ایک گھر کو پاور کرنے کے لیے کافی ہے. مطلب ایک چھوٹا سا ڈبہ آپ کا پورا گھر کو انرجی پرووائڈ کر سکتا ہے. اب اس کے ٹرائل فیسز پہ یہ ہیں کہ گوگل اپنا پورا نیٹورک سسٹم اس کے اوپر رن کر رہا ہے, فیڈ ایکس اپنا پورا نیٹورک سسٹم اس کے اوپر ابھی رن کر رہا ہے جسٹ آن ٹرائل بیسس پچھلے کو تقریباً 1.5 سال سے. ان کا پلان یہ ہے کہ ان شاء اللہ پرابیبلی لائک اگلے 2 سال میں اس کو وہ مارکیٹ میں ریزیڈینشیل کے لیے مارکیٹ کریں گے, اور جس کی پرائز ان کا ایک آئیڈیا ہے کہ تقریباً آپ کہہ سکتے ہو کہ $1,500 to $2,000 ہوگی, وچ از نتھنگ, وچ از ٹوٹلی نتھنگ. تو اس قسم کی کافی چیزیں ہیں جن کو آپ یوز کر سکتے ہیں, اور یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی چیزیں جو نئی ٹیکنالوجی نے پاکستان میں استعمال کی جا سکتی ہیں؟ بالکل کی جا سکتی ہیں, کاسٹ افیکٹیولی کی جا سکتی ہیں. مینس صرف یہ ہے کہ ہم نے ان کو ایفیشینٹلی یوز کیسے کرنا ہے یہ آپ نے سوچنا ہے, اور اس کے لیے آپ کو اگین ویژن چاہیے, سوچ چاہیے, اور کرنے کی نیت چاہیے. ویژن چاہیے, سوچ چاہیے, اور کرنے کی نیت چاہیے, اور اویئرنیس چاہیے, اور وہی ہم اویئرنیس آپ تک پہنچانا چاہ رہے ہیں اباؤٹ رینیوبل انرجی ان پاکستان. عامر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس, اور ان شاء اللہ وی ہوپ کہ پاکستان بھی اس طرف بڑھے رینیوبل انرجی کی طرف, اور ہماری جو کاربن فٹ پرنٹ ہے اور جو یو نو نیچرل جو گیس ایمیشنز ہیں وہ کم ہو. تھینک یو سو مچ. اے
ایک وقت میں کلائمیٹ چینج یونائٹڈ اسٹیٹس میں ہاٹ ٹاپک تھا اور سیاسی سطح پر اس پہ کافی بات چیت، ڈاکیومنٹریز، ڈسکشنز، کافی کچھ ہو رہا تھا، لیکن حال ہی میں کلائمیٹ چینج کچھ مین ایشوز سے ہٹ کر رہ گیا ہے. ہم اس لیے ملنے گئے واشنگٹن ڈی سی میں سینٹر آف گلوبل ڈیولپمنٹ کی بیتھ شرینک سے. چل کے دیکھتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج میں آج کل کیا ہو رہا ہے. امریکہ میں موسمیاتی تبدیلیاں یا کلائمیٹ چینج ایک سیاسی معاملہ بن گیا ہے. ماحولیاتی تبدیلیوں کے بارے میں شعور رکھنے والے لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے. امریکی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بہت ہی اہم مسئلہ ہے اور اس کے لیے اقدامات بھی اٹھانے چاہیے، مگر اس معاملے پر اتنے زور سے آواز بلند نہیں کی گئی جتنے کے دوسرے معاملات پر کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے کانگریس اس پر توجہ بھی نہیں دے رہی مثال کے طور پر امیگریشن کے ایشو پر بہت زیادہ شور ہوا تو بالآخر کانگریس کو کچھ کرنا ہی پڑا. اس لیے میرا خیال ہے کہ پرزور آواز کے نہ ہونے کے باعث لگتا نہیں کہ کانگریس اس حوالے سے کچھ کرے گی. We'll kind of push the conversation forward a little bit and then it's going to drop off the radar again. Climate change has become a dirty word. I think that we're going to see a change with the new administration coming in, with President Obama being re-elected. موسمیاتی تبدیلیوں کے بارے میں بات کرنا مناسب نہیں سمجھا جاتا مگر نئی انتظامیہ کے اقتدار میں آنے سے مجھے لگتا ہے کہ کچھ تبدیلی ضرور آئے گی. صدر اوباما اور ہیری ریڈ بھی اس معاملے پر بیانات تو دے چکے ہیں، مگر مجھے توقع نہیں ہے کہ کانگریس کوئی خاطر خواہ اقدامات لے گی. اور بہت سے معاملے ہیں جن پر توجہ دینے کی بھی ضرورت ہے، جیسے معاشی بحران ہے جسے تمام سیاسی توجہ مل رہی ہے، اس کے بعد دوسری ترجیح امیگریشن ہوگی، اور اس کے بعد کلائمیٹ چینج کے معاملے پر کوئی سیاسی دلچسپی نہیں رہے گی. یہاں سی جی ڈی میں میرے ایک ساتھی ورلڈ بینک کے ایک ماہر کے ساتھ مل کر گرین پرنٹ پر کام کر رہے ہیں اور اس پر کتاب بھی شائع کر رہے ہیں، جس میں اس بات پر توجہ دی گئی ہے کہ کیسے ترقی پذیر ممالک کلائمیٹ چینج کے معاملے کو قابل توجہ بنا سکتے ہیں اور امریکہ کا انتظار نہ بھی کریں کہ وہ کیا کر رہا ہے. اس طرح اس معاملے سے نمٹنے کے لیے نئے طریقوں پر غور کیا جا رہا ہے. ابھی تو ہمیں بڑے مسائل کا سامنا ہے. مستقبل میں ہم مزید شدید موسمی حالات دیکھیں گے، سینڈی جیسے طوفان اور پھر پاکستان میں حالیہ سیلابوں جیسی صورتحال دیکھیں گے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ موسمیاتی تبدیلیاں تو ہیں اور ہمیں ان کے مطابق اپنے آپ کو ڈھالنے کی بات کرنی چاہیے. میرے خیال میں امریکی قیادت اس معاملے کے بارے میں بہت کچھ کر سکتی ہے. بھارت اور چین کو کہنا مشکل ہے کہ وہ کاربن کے اخراج کو کم کریں، جبکہ خود امریکہ اس بارے میں کچھ نہیں کر رہا ہے. بہرحال تمام ممالک کو کچھ تو کرنا ہوگا. ماحولیاتی تبدیلیوں کا اثر ان پر بھی ہوگا. اس بارے میں کچھ کرنے سے ان کا فائدہ ہے اور نہ کرنے سے نقصان. پروگرام کا وقت ہمارا ختم ہونے والا ہے. امید کرتے ہیں کہ اتنے جو اہم ایشوز ہیں کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ کے، یہ آپ کو پسند آئے ہوں گے. اس ساری کوریج، اس ساری ڈبیٹ اور اس میں کیا ہو رہا ہے، یہ سب باتوں سے آپ نے آپ کو اچھی جانکاری ہو گئی ہوگی. اس کے ساتھ ہی ہم اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے آپ کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں. رضا اس میں ڈی سی میں ہے، میں نیو یارک میں ہوں. ہوپ فلی اگلے ایپیسوڈ میں ہم دونوں ساتھ ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.